منہاج ویمنز لیگ نیلسن کی جانب سے چیریٹی افطار ڈنر میں پاکستان کے یتیم بچوں کی کفالت اور صاف پانی کے پروجیکٹس کے لیے عطیات جمع کیے گئے. تقریب میں مقامی خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی. اس موقع پر آمینہ سلطانی نے نعتیہ کلام پیش کیا. اس تقریب کا احوال جانتے ہیں نیلسن سے دنیا نیوز کے نمائندہ شکیل سلام کی رپورٹ میں. آج ویمن لیگ نیلسن کے تحت مقامی ہال میں ہونے والے افطار ڈنر میں پاکستان کے یتیم بچوں کی کفالت اور صاف پانی کے لیے عطیات جمع کیے گئے. تقریب میں آمنہ سلطانی نے اپنے خوبصورت انداز میں نعتیہ کلام پیش کر کے خوب داد وصول کی. محترمہ نسیم اختر نے فنڈ ریزنگ کا آغاز کیا تو خواتین نے دل کھول کر کئی بچوں کی کفالت کی ذمہ داری لی. آج کا پروگرام الحمدللہ بہت سکسیسفل رہا, ہماری توقع سے زیادہ اللہ پاک نے کامیابی دی. یسٹرڈے ہمارا ٹنسلی میں تھا, وہ بھی بہت کامیاب رہا, اور انشاءاللہ اسی طرح اگلی ویکینڈ جو آ رہی ہے اس پہ فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے بھی ہمارے اسی طرح افطار ڈنر ہیں. تو ان افطار ڈنر کا جو مقصد ہے وہ دکھی انسانیت کی خدمت ہے. اس میں دو پروجیکٹ کو ہم لے کر چلتے ہیں, ایک آغوش یتیم بچے اور دوسرا صاف پانی. تو الحمدللہ اسی طرح سال ہر سال سے ہم افطار ڈنر منہاج القرآن وومن لیگ رکھ رہی ہے منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے تعاون کے ساتھ. منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے پروجیکٹ مینیجر عدنان سہیل نے آغوش پروجیکٹ کی تفصیلات فراہم کی. ایسی تقریبات میں جہاں خواتین کو آپس میں مل بیٹھنے کا اور اجتماعی افطاری کا موقع ملتا ہے, وہاں وہ پاکستان کے ضرورت مند بچوں اور صاف پانی کے لیے عطیات جمع کر کے ایک اہم فریضہ ادا کرتی ہیں. تقریب کے اختتام پر خصوصی دعا کی گئی اور افطاری کا اہتمام کیا گیا. الحمدللہ ٹوڈیز ایونٹ واز ویری سکسیسفل. Thank you to the Nelson women who really, really support us every year. This is our fourth year running and we've had a very successful event today. آج تو بہت اچھا پروگرام ہوا ہے اور ہم لوگوں کو بڑی خوشی ہوئی ہے. ہم تو یہی چاہتے ہیں یہ ایسے ایسے پروگرام ہر سال ہوتے رہے اور ہم لوگ اتنے بچوں کی مدد کریں, یتیموں کی کریں اور غریبوں کی بھی کریں کہ دنیا بھی دیکھتی رہے. ہمارے ہر ایک ان مسلمان بہن بھائیوں کو چاہیے کہ اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں. Alhamdulillah, it went really well. Every year they do it and every year it gets better and better. The donations are coming in their thousands and their hundreds. I think that Baji and everyone else does a really good job and inshallah may it continue. Nice hai aur bachon ke liye khidmat karne ke liye mauka milta hai hame har saal. Cameraman Nasir Hussain ke saath Shakeel Salam, Dunia News, Nelson.